नाज़रीन, आज हम आपकी मुलाकात एक ऐसे शख्स से करवाने जा रहे हैं जो वसाइल की कमी के बावजूद जिन जिन मुश्किलात से गुजर कर आज वो एक स्टेज पर पहुँचे हैं। आवाम की फलाह बहबूद के लिए, आवाम की खिदमत के लिए उन्होंने मुख्तलिफ़ किस्म की हॉस्पिटल्स को भी ज्वाइन किया। जो अपनी ज़िंदगी से थक चुके हैं, जिनके पास कोई उम्मीद नहीं है, ये उनके लिए एक उम्मीद का चिराग बनकर सामने आए, उनसे बात करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं सलाम न्यूज़ HD। एक नई स्टोरी के साथ आपका मेज़बान मोहम्मद साकिब मलगानी हाजिर है। नाज़रीन, आज हम आपकी मुलाकात एक ऐसे शख्स से करवाने जा रहे हैं जो वसाइल की कमी के बावजूद जिन जिन मुश्किलात से गुजर कर आज वो एक स्टेज पर पहुँचे हैं। उन्होंने अपनी, अगर उनका जिक्र करें तो उनकी तालीमी काबिलियत के हवाले से बात करें तो उन्होंने अपनी मैट्रिक जहानिया के एक गाँव चक 3T से की और उसके बाद वो उन्होंने अपनी FSC भी वहीं से की और वहाँ से वो मुल्तान में शिफ्ट हो गए, जहाँ पे आके उन्होंने मुख्तलिफ़ किस्म के डिप्लोमे किए, मुख्तलिफ़ किस्म के कोर्सेज़ किए और आवाम की फलाह बहबूद के लिए, आवाम की खिदमत के लिए उन्होंने मुख्तलिफ़ किस्म की हॉस्पिटल्स को भी ज्वाइन किया, वहाँ पर भी उन्होंने काम किया। तो नाज़रीन, ऐसे शख्स जो हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि दूसरे नौजवानों के लिए भी एक मशाल राह हैं, जो अपनी ज़िंदगी से थक चुके हैं, जिनके पास कोई उम्मीद नहीं है, ये उनके लिए एक उम्मीद का चिराग बनकर सामने आए, उनसे बात करते हैं। अस्सलामु अलैकुम सर। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका सर? मोहम्मद नदीम। सर, सबसे पहले बताइएगा कि जो अपने बारे में बताइएगा कि आपने क्या क्या किया, क्या क्या मुश्किलात हुई जो आपने अपना शुरू से सेटअप किया, उस पर आगाह कीजिएगा। बेसिकली मेरा ताल्लुक जहानी के गांव चक नंबर 3T से है, तो मैंने अपनी मैट्रिक वहीं से अपने इब्तदाई गांव से ही की। उसके बाद साथ ही एक अपना हायर सेकेंडरी स्कूल है, वहाँ से मैंने FSC की। उसके बाद मैं मुल्तान आ गया और मैंने महकमा हेल्थ को तरजीह दी। ये एक इंसानियत की खिदमत के लिए भी एक अच्छा शोबा है और आपने देखा होगा कि अभी भी लोग इसमें काफ़ी मेहनत कर रहे हैं, तो मैंने भी इसीलिए इसको अच्छा शोबा समझकर इसमें ज्वाइनिंग की और साथ में OT टेक्नीशियन 2013-14 में वो कंप्लीट किया। साथ में पैरामेडिक स्टाफ यानी कि डिस्पेंसर का एक कोर्स कंप्लीट किया। तो उसके बाद मैं इस फील्ड में इंटर हुआ मुख्तलिफ़ हॉस्पिटलों में, जिसमें आप देख सकते हैं इब्न सीना हॉस्पिटल है, एक अशरफ मसीह मेडिकल सेंटर है और उसके अलावा मुल्तान के ये फैसल हॉस्पिटल हैं, उनमें मैंने काम किया। अभी इस टाइम मैं एक Ycdo हॉस्पिटल मासूम शाह रोड पे बतौर एडमिनिस्ट्रेटर और एमरजेंसी स्टाफ के तौर पे ड्यूटी सर अंजाम दे रहा हूँ। तो मेरी यानी कि अभी BS क्लिनिकल साइकोलॉजी भी कंटिन्यू है। तो इस स्टेज पर पहुंचने के लिए माशाल्लाह बहुत कामयाबी हासिल की आपने, बहुत सी मेहनत की, स्ट्रगल की, जद्दोजहद की और उसके बाद इस मकाम तक आप पहुंचे हैं। यकीनन आपके वालिद एक किसान थे और जिस तरह के हालात थे, गरीब आदमी की ज़िंदगी बहुत मुश्किल है। इस मुश्किल की ज़िंदगी के बावजूद आप इस मकाम तक पहुँचे, इस लेवल तक पहुँचे, इसके लिए किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा, क्या क्या चीज़ें बर्दाश्त करनी पड़ी आपको? इसमें यह है कि आपको पता है कि आजकल हालात काफ़ी ख़राब हैं, जिसकी वजह से कि एक पुअर फैमिली से ताल्लुक़ था। तो वालिद साहब जो हैं वो मेरे खेती बाड़ी करते हैं, तो मैंने फैमिली का सारा बर्डन भी मेरे ऊपर था। उसके बावजूद भी मैंने यहाँ मुल्तान में आके काफ़ी सारे हॉस्पिटलों में डबल ड्यूटी 24-24 घंटे 48-48 घंटे भी मैंने ड्यूटी अपनी कंटिन्यू रखी और साथ में अपनी स्टडी की और एक मेहनत की। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं एक अच्छे जगह पे और अच्छा पैकेज ले रहा हूँ। तो जिन मुश्किलात का आपको सामना रहा, उन मुश्किलात में आपने क्या सबक सीखा और उन मुश्किलात के ऊपर आप क्या कहेंगे कि ये मुश्किलात हर इंसान की ज़िंदगी में आती रहती हैं और यकीनन मुश्किलात इंसान को कोई ना कोई सबक सिखा के जाती हैं? आपको बताता चलूँ कि जब मैं मुल्तान में आया तो मेरे पास रहने की जगह और अपने यानी कि आने जाने के लिए कोई सवारी नहीं थी। तो ये ऐसी मुश्किलात हैं जो आपको पता है कि हर बंदे के लिए काफ़ी ही हर्डन क्रिएट करती हैं। तो ये बड़ी एक यानी कि अफसोसनाक बात है। तो जिसकी वजह से मैंने मेहनत की। मज़ीद मैं ये पैगाम देना चाहूँगा कि आप मेहनत करेंगे तो अल्लाह पाक इंशाल्लाह एक दिन ज़रूर आपको इसका अजर देगा। ठीक है, तो आपने जब आप मुल्तान में आए, मुल्तान में आके आपने सबसे पहले क्या सोचा कि अब यहाँ पे आके मुझे क्या करना है? क्योंकि जिस तरह रोज़गार वसाइल की कमी थी, रोज़गार भी आपके पास नहीं था, आपके जो वालिदैन थे और आप भी एक गरीब फैमिली से ताल्लुक़ रखते थे, तो यहाँ पे आके सबसे पहले आपने क्या सोचा कि आपको क्या करना चाहिए? आप किस तरह से मेहनत करके आप आगे जाएंगे? सबसे पहले तो मैंने अशरफ मसीह हॉस्पिटल है 100 फुटी पे, वहाँ से मैंने ज्वाइनिंग की। तो एज़ अ ट्रेनिंग के तौर पे मुझे अच्छी तरीके से याद है कि मैं वहाँ पे तकरीबन वो मुझे 4000 पे देते थे जब मैंने वहाँ से 2013 से स्टार्ट किया। तो मैं यानी कि मैंने सोचा कि ये मेरे लिए सूटेबल नहीं है, लेकिन फिर भी उसके बावजूद भी मैंने उस हॉस्पिटल में तकरीबन 4 साल काम किया, सिर्फ़ इसीलिए कि मैं इंशाल्लाह एक दिन एक अच्छे मकाम पर पहुँचूँगा अपनी मेहनत के सिलसिले में। तो वक्त के साथ साथ मैंने एक अच्छे पैकेज और अच्छी जगह पे पहुंचा सिर्फ अपनी मेहनत की वजह से।
تو آپ نے اس کے لیے میڈیکل کی فیلڈ کا انتخاب کیوں کیا؟ جیسے آپ سائیکالوجی کر رہے ہیں ماشاء اللہ، آپ اس وقت جس طرح ٹائمز یونیورسٹی میں آپ کر رہے ہیں، تو میڈیکل کی فیلڈ اور سائیکالوجی کی اسپیشلی فیلڈ کو چوز کرنے کی کیا وجہ تھی؟ اصل میں یہ تھا کہ میں آپ کو بتایا کہ ایک پور فیملی سے تعلق رکھتا تھا، میرے پاس اتنے سورسز نہیں تھے کہ میں MBBS کر سکوں. تو آپ کو بتایا آج کل MBBS کرنا بھی اتنا آسان نہیں ہے، اس کے لیے ایک تو اسٹڈی اور دوسرا اخراجات جو ہیں وہ دونوں ضروری ہیں. تو میرے پاس اتنی اپرچونٹی نہیں تھی، لیکن یہ ہے کہ ڈیٹرمینیشن تھا جس وجہ سے میں نے یہ سلیکٹ کیا. یہ واحد شعبہ ہے جو ایز آپ ماہر نفسیات کے طور پہ، آپ کو پتہ ہے آج کے دور میں ہر بندہ ڈپریشن ٹینشن کا شکار ہے، تو جس میں ہم ایک لوگوں کے لیے اچھا کام کر سکتے ہیں، ان کو ایک اچھا یعنی کہ سبق دے سکتے ہیں، اس لیے ان کی اچھی خدمات کر سکتے ہیں. تو یعنی کہ میں اس لیے اس فیلڈ کو چوز کیا. ٹھیک ہے، آپ نے یہاں پہ جاب بھی کی، آپ کافی عرصے سے یہاں پہ ملتان میں رہ رہے ہیں اور آپ نے ملتان میں جاب کی، تو اب ساتھ میں اسٹڈی بھی چل رہی ہے، آپ کی جاب بھی ہو رہی ہے، تو اب آگے کیا ارادہ ہے کہ آپ آگے کیا کریں گے؟ آگے کا آپ نے کیا سوچ، فیوچر کیا پلاننگ ہے آپ کی؟ الحمدللہ میرا پلان یہی ہے کہ میں ایک اچھا سکیٹرسٹ بنوں گا، اور انشاءاللہ ملتان میں ایک بہت بڑا اور اچھا ہاسپٹل بنائیں گے جو ایز یعنی کہ ماہر نفسیات کے طور پہ بناؤں گا، اور لوگوں کو اس کی نفسیات کی جتنے بھی مسائل ہیں ان کے لیے جو منشیات اور نفسیات کے مسائل آج کل آپ کو پتہ ہے کہ عروج پر ہیں، تو ان کو ختم کرنے کے لیے انشاءاللہ بھرپور غریب لوگوں کو بھی سہارا دیں گے اور سب کے ساتھ انشاءاللہ چلیں گے. تو آپ اپنا ایک الگ ہاسپٹل بنانے کی جو آپ کی تھنکنگ ہے، آپ اس پر سوچ رہے ہیں؟ اپنا ہاسپٹل اس لیے بنانا چاہ رہے ہیں کہ اپنے ہاسپٹل کے ساتھ ساتھ لوگوں کی خدمت کا سب سے مین ذریعہ یہی ہے، جس میں آپ جب آپ اپنی چیز ہوگی آپ کی، تو آپ غریب لوگوں کی اچھی خدمت کر پائیں گے. تو ادروائز جس ہاسپٹل میں کام کر رہے ہیں تو وہ بھی غریب لوگوں کے لیے اچھی جگہ ہے، وہاں بھی لوگوں کو Ycdo ہاسپٹل میں کافی سہارا ملتا ہے، اور میں کوشش کرتا ہوں جتنے بھی لوگ آتے ہیں وہاں بطور ایز ایڈمنسٹریٹر کے طور پہ میں پورا تعاون کرتا ہوں. کسی کو فری بھی ٹریٹ کرنا پڑے تو میں ان کو بالکل کرتا ہوں. ٹھیک ہے، تو ماشاءاللہ سے آپ نے زندگی میں جو کامیابیاں حاصل کی ہیں، آپ کی سٹوری ہم نے دیکھی، آپ نے جس طرح مشکل حالات کو سنبھال کے آپ جس طرح سے حالات سے گزر کے یہاں پر آئے ہیں، یقیناً یہ بات قابل دید ہے، قابل فخر بات ہے ہمارے لیے، ہمارے ویورز کے لیے، دیکھنے والوں کے لیے. تو آپ اس پر ہمارے ویورز کو کیا پیغام دیں گے؟ ایسے لوگ جو اپنی زندگی سے تنگ ہیں، جو مشکلات سے جو 2-3 بار اپنا انٹری ٹیسٹ دیتے ہیں، وہاں پہ کامیاب نہیں ہوتے، وہ زندگی کو ختم سمجھتے ہیں، وہ کہتے ہیں اب ہم کچھ نہیں کر سکتے، ہم فارغ ہیں، بیکار ہیں. اس کے علاوہ اور بہت سے لوگ ایسے بھی ہیں جو اپنی زندگی میں ایک مقام حاصل کرنا چاہتے ہیں، لیکن انفارچونیٹلی ریسورسز کی کمی ہے، وسائل کی کمی کے باوجود وہ اس طرح کی ترقی نہیں کر سکتے، اس طرح کے آگے نہیں بڑھ سکتے. آپ کیا پیغام دیں گے ایسے لوگوں کو؟ میں تو صرف یہی کہنا چاہوں گا کہ آج کل حالات آپ کے سامنے ہیں. ایک تو غربت ہے، دوسرا یہ ہے کہ لوگوں کو یہی پیغام دینا چاہوں گا کہ آپ کو کام کرنا چاہیے. آپ کو سب سے جو مین چیز ہے وہ آپ کی محنت ہے. جب آپ محنت کریں گے، محنت کے ساتھ کام کریں گے، کوئی بندہ آپ کو کسی صورت میں بھی پیچھے نہیں کر سکتا. جو مین چیز ہے وہ آپ کی ڈٹرمینیشن ہے بس اونلی. آپ اپرچونٹی تو آپ کو کم ہی ملے گی، آپ جتنی ہی محنت کرو گے، جو وہ ہے آپ کی ایک محنت ہے، وہ ایک دن آج نہیں تو کل اللہ پاک تو دیکھ رہا ہے نا، وہ ایک دن آپ کو ضرور اس کا آپ کو سبق دے گا. تو میں یہی پیغام دوں گا کہ سب لوگوں کو اپنی محنت کے ساتھ کام کرنا چاہیے. اللہ پاک انشاءاللہ ایک دن ضرور اجر دے گا. اور اسپیشلی جو نوجوانوں کو کیا پیغام دیں گے، جو آج کل کی یوتھ ہے، جو آج کل آپ کو پتہ ہے پاکستان میں جو بیسک یوتھ ہے، جو آج کل جس طرح کے حالات پیدا ہو گئے ہیں، تو یقیناً یوتھ بھی مایوس ہو چکی ہے کہ وہ بھی اس حالات سے خوش نہیں ہے، بلکہ وہ بہت تنگ ہے ایسے حالات سے. تو ان کے لیے آپ ایک امید کی کرن ہے، تو اپنے یوتھ کو بھی ایک پیغام دے دیجیے گا. میں یہ پیغام دینا چاہوں گا، آج کا جو ایشو ہے، ہر بندہ کہتے ہیں کہ جاب ملے، گورنمنٹ جاب ملے. لازمی نہیں ہے کہ آپ کو گورنمنٹ جاب ملے. آپ محنت کریں، آپ اللہ پاک اس کا اجر ضرور دیتا ہے. اور اس میں یہ ہے کہ آپ اپنا کام بھی کر سکتے ہیں. اگر آپ کے پاس اتنے سورسز نہیں ہیں تو آپ پرائیویٹ کمپنیز، پرائیویٹ لوگوں کے ساتھ ایک اچھی محنت کے ساتھ کام کریں گے تو وہ انشاءاللہ وہ لوگ بھی آپ کے ساتھ اچھے رہیں گے. سب سے مین چیز یہ ہے کہ آپ کو محنت کرنی چاہیے. میں لاسٹ پہ بھی یہی کہوں گا کہ آپ کو محنت کرنی چاہیے. جب آپ محنت کریں گے تو کسی صورت میں بھی آپ پیچھے نہیں رہ سکتے. تو آپ اس پر کیا کہیں گے کہ تعلیم کا جو بیسک مقصد ہے وہ جاب نہیں ہے؟ کیونکہ آج کل جو ہمارے بچے ہیں، جو ہمارے لوگ ہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ جو تعلیم کا جو بیسک مقصد ہے وہ جاب کو تصور کرتے ہیں. تو اس پر آپ کیا کہیں گے؟
جو اصل میں یہ ہے کہ جو تعلیم ہے نا وہ بیسکلی جاب نہیں ہے. بیسکلی تعلیم کا اصل مقصد یہ ہے کہ دکھی انسان کی خدمت. اگر آج ہم اس اسٹیج پہ گزر کے آئے ہیں نا تو ہمیں پتہ ہے نا کیسے ہم ان مشکلات کو ہم نے اچیو کیا. تو میں یہی پیغام دوں گا کہ لوگوں کو, سارے نوجوانوں کو چاہیے کہ وہ مل کر ایک کام کریں اور تعلیم ضرور بالکل کریں, لیکن یہ کہ تعلیم کا بیسک مقصد یہی ہے کہ دکھی انسانیت کی خدمت. جی تو ناظرین, آج ہم نے ملاقات کی ان سے اور یہ جانا جو تعلیم کا بنیادی مقصد کبھی بھی نوکری کا حصول نہیں ہے, بلکہ یہ ایک ایسا احساس ہے جو غریب آدمی کے لیے, جو کسی بھی غریب کی خدمت کے لیے بلکہ خدمت خلق ہے. تو اگر آپ اپنی زندگی میں پریشان ہیں, آپ کی زندگی میں مشکلات ہیں, تو آپ مشکلات کو فیس کریں, آپ ان سے پریشان نہ ہوں, کیونکہ مشکلات کسی بھی انسان کی زندگی میں اسے نکھارنے کے لیے آتی ہیں. تو جب آپ مشکلات کو فیس کریں گے, مشکلات کو فیس کرنے کے بعد ہی آپ اپنے مقام تک پہنچیں گے. تو یہ نوجوان جن سے آج ہم نے ملاقات کی, یہ ان لوگوں کے لیے باعث فخر ہے اور ان لوگوں کے لیے ایک فخر کا باعث ہے اور ایک مشعل راہ ہے ان لوگوں کے لیے جو یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری زندگی ختم ہو چکی ہے, اب ہم اس کے بعد مزید کچھ نہیں کر سکتے. آپ بہت کچھ کر سکتے ہیں اور آپ بہت کچھ کرنے کے لیے بنے ہوئے ہیں. تو آج کی ٹاپ سٹوری اپنے جان ہی, انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی سٹوری میں. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے. اللہ نے